अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख। जनाब, हमने आज 3 इशूज़ को डिस्कस करना है। पाक अमरीका ताल्लुकात, अड्डे देने के मामले पर इसी तनाज़ुर में हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के सेकंड हाफ में हम गुफ्तगू करेंगे जो आज कनाडा में अफसोसनाक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, उसके ऊपर अपनी तज्ज़ियाकारों की राय जानना चाहेंगे। कैसे तदारुक हो सकता है इस सोच का, इस नफ़रत की सोच का। लेकिन सबसे पहले गुज़श्ता रोज़ जो डहरखी में अफसोसनाक हादसा पेश आया है उसकी ज़रा बात करते हैं। जनाब, कल हमने इसको डिस्कस भी किया मुख्तलिफ पहलुओं से। क़यामत गुजर गई, 65 लोग इसमें जाम बहक हुए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। 100 से ज़ायद अफराद इसके नतीजे में ज़ख्मी हैं। जनाब, लेकिन उसके बाद हमने देखा एक बयानात का सिलसिला, सियासत का सिलसिला इस हादसे के ऊपर भी शुरू हो गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने मलबा और ज़िम्मेदारी पिछली हुकूमतों के ऊपर डाल दी। आज़म सवाती पहुँचे जाए हादसा के ऊपर, उन्होंने गुफ्तगू की और वो कहते हैं कि जी एक रेलवे माफिया, जिक्र किया उन्होंने इस माफिया का। इसी से मुतल्लिक ज़रा पूछेंगे अपने एनालिस्ट से, और कहते हैं जी रेलवे माफिया की वजह से ये सब कुछ हुआ है और इस माफिया की वजह से हम हालात ठीक नहीं कर पा रहे हैं। और आखिरी कील तब साबित हुआ जब फिरदौस आशिकावान साहिबा आई, मीडिया से गुफ्तगू कर रही थीं। उस दौरान उनसे सवाल हुआ इस हादसे से मुतल्लिक, तो उन्होंने आगे से कहा कि जी अल्लाह के फजल से इस साल ये रेलवे का पहला हादसा है। इसके ऊपर शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है आवाम के अंदर, और यकीनन वो लवाहिकीन जिनके प्यारे गुजर गए, जिनके साथ ये हादसा पेश आया, जिनके प्यारे अस्पताल में पड़े हैं निहायती तशवीशनाक हालत में, उनके गम का तो हम अंदाज़ा कर भी नहीं सकते। लेकिन हमारा सवाल कुछ ही अपनी एनालिस्ट से कि ऐसे वाक़यात होते हैं, उसके बाद निदामत, शर्मिंदगी तो दूर की बात, लेकिन ऐसे बेहिस बयानात सामने आ जाते हैं। तो इस रवैये की, इस बेहिसी की वजह क्या है सियासतदानों की तरफ से? ओपन ऑप्शन है हमारे तमाम एनालिस्ट के पास। पैनल का तारुफ करवा दूं, हसन निसार साहब ज्वाइन करें, मुनीब फारूक साहब हैं, बेनज़ीर शाह साहबा हैं और मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हसन निसार साहब, देखिए, मैंने आज ही कॉलम लिखा है जो कल छाया होगा। उसका ओपनिंग सेंटेंस ये है कि मैं आज तक इस सवाल का जवाब तलाश नहीं कर पाया कि बेहिस लोग ही आते हैं सियासत में या सियासत में आने के बाद बेहिस हो जाते हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा लें। अच्छा, अब देखें, हमारा जो कल्चर, हमारा जो मुल्क और हमारी जो तारीख़ है, सच्ची बात है, कड़वी लगे किसी को लगती रहे, मसला हादसों में इंसानी हलाकतों का नहीं है अलीना। असल ट्रेजेडी ये है कि न जाने तारीख़ के कौन से हादसे में ग्रेस, हमदर्दी, ऑनर, इंटेग्रिटी, ज़मीर, ये सब हलाक हो चुके हैं। लेकिन आज तक इन हलाकतों की किसी ने FIR भी दर्ज नहीं कराई। हर बंदा पिदरम सुल्तान बूद, हम जिंदा कौम हैं, हम यूं हैं, हम बू हैं, वो सब कुछ गला सड़ा पड़ा है। रह गई फिरदौस आशिकावान। देखें, एक दफ़ा सलमान तासीर के मुंह से निकल गया था कि दहशतगर्दों के हवाले से कि माशाल्लाह उनके पास मशीन गन, पता नहीं क्या क्लाशनकोफ भी थी। अच्छा, ये माशाल्लाह, इंशाल्लाह, ये अल्लाह के फजल से फलाना, ये हमारे तकिए कलाम है। तो आप प्लीज़ फिरदौस आशिकावान की नीयत देखो। अच्छा। वो स्लिप ऑफ टंग है। अच्छा। हाँ, ये हम हैं वही सर। अच्छा। हाँ, वो स्लिप ऑफ टंग है। कोई बेवकूफ से बेवकूफ आदमी ये नहीं कह सकता। वो पता नहीं बेध्यानी में, डिप्रेशन में, आदतों की, मुझे नहीं पता, लेकिन ये जुमला कोई बोल नहीं सकता। उसका जुमला काबिल गौर है आज़म सवाती का कि अगर मेरे इस्तीफे देने से ये जिंदे उठ जाए, ये मुर्दे उठ जाएं, तो मैं इस्तीफा दे देता हूं। वो एक कैलस सेंटेंस है। ये हमारी आदत है। मेरे पास क्रिश्चियन मुलाजिम है, वो फ्रीक्वेंटली इंशाल्लाह, माशाल्लाह, बिस्मिल्लाह ये भी इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ये हमारे तकिया हाय कलाम है। हमें इनके मतलब भी नहीं आते, मैं जानता हूं। हाँ, इसलिए फिरदौस आशिकावान को ना बेचारी को घसीटें। ठीक है जी, बस ठीक है, भी आपकी राय है, इसको आगे ले जाते हैं। बेनज़ीर शाह साहिबा, आप इत्तेफाक करती हैं? मेरे ख्याल से हसन निसार साहब जो जैसे बात कर रहे थे कि मेरे ख्याल से इस हुकूमत में ज़मीन नाम की शायद कोई चीज़ नहीं है। इंसानी जानों की कोई अहमियत नहीं है। मिनिस्ट्री ना जाए, इंसानी जानें चली जाती हैं तो जाए, क्या फ़र्क पड़ता है। मिनिस्ट्री नहीं जानी चाहिए। वो एक सोशल मीडिया पे लीना, मैंने देखी, एक BBC के सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक वीडियो लगाई, 6 साल की बच्ची, उसकी दोनों टांगें फ्रैक्चर हो गई हैं, उसके वालिदैन का पता नहीं है, और वो रहीम यार खान में एक हस्पताल में पड़ी हुई है। लेकिन कोई इस हुकूमत में जिम्मेदारी नहीं लेना चाहता किसी भी चीज़ की। आप PIA का क्रैश ले लें, पायलट की गलती थी,
رحیم یار خان کا ٹرین کا حادثہ لے لیں، ڈرائیور کی غلطی تھی. اب اس حادثے کو لے لیں تو اس میں وہ پچھلی حکومتوں کی غلطی تھی، اور ایک جوائنٹ تھا وہ ٹریک کا، وہ ٹوٹ گیا تھا. مسئلہ ایکچولی جو ہے جس پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا وہ یہ ہے کہ آپ کا پورا ریلوے کا جو انفراسٹرکچر ہے، جو ٹریکس ہیں وہ پرانے ہو گئے ہیں، ان کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. اب اس پہ بات ہو رہی ہے کہ ML1 بنے گی تو پھر جا کے یہ اپ گریڈ ہوگا. صرف میں ادھر یہ کہنا چاہوں علینا، ML1 کی ڈیڈ لائن آپ کو پتہ ہے کیا ہے؟ اگلے 5 سال میں جا کے بنے گی. یہ شیخ رشید صاحب سپریم کورٹ میں کہہ چکے ہیں کہ 5 سال لگ سکتے ہیں ML1 بننے کے لیے. اس کی ابھی فائنینشیل رپورٹ کی اپروول نہیں ہوئی. تو آپ اگلے 5 سال یہی ہونے دیں گے کہ اسی طرح حادثے ہوتے رہیں گے اور آپ کہیں گے ہم کیا کریں، ہماری غلطی تو نہیں ہے، پچھلی ہم تو انتظار کر رہے ہیں ML1 کا. ٹھیک ہے، یہ تو غفلت کی انتہا، مجرمانہ غفلت کی انتہا. اس کے اوپر ہم نے کل بھی بات کی. یقیناً میں آتی ہوں آپ کے پاس، لیکن یہ ریلوے کا حال ہی نہیں ہے. اگر ایوییشن میں دیکھیں وہاں پر بھی یہی ہے، بیانات آ جاتے ہیں، اس کے بعد ایوییشن کا بھی کیا PIA کا حال پڑا ہے دنیا میں، وہ بھی ایک بڑی الگ ہی کہانی ہے. منیف فاروق صاحب، یہ مافیا سے متعلق ذکر کر رہے ہیں اعظم سواتی صاحب، کہہ رہے ہیں ریلوے میں بھی ایک مافیا ہے. یہ مافیا کون ہے؟ ابھی تک کیوں نہیں کیا جا سکا اس مافیا کے خلاف کچھ؟ ویسے تو دیگر مافیاز کے خلاف بڑے متحرک ہیں وزیر اعظم صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ جو مافیا والی بات ہے اس کا میں اتنا کہہ دوں کہ انیشلی آپ اتنا لمبا ہم جواب نہیں دیتے. یہ مافیاز تو پھر شاید ہر جگہ پر ہوں گے، لیکن جو حکومت میں ہوتا ہے اس کا کام ہے کہ ان مافیاز کو ڈیل کرے یا حالات بہتر کرے. باقی یہ جو بنیادی آپ کا سوال ہے کہ بے حسی کی وجہ کیا ہے، تو بے حسی کے لیے نہ ہی کوئی ڈگری چاہیے ہوتی ہے اور نہ ہی یہ کہیں سے سیکھنی پڑتی ہے. یہ اٹس اے اسٹیٹ آف مائنڈ. آپ جو ایٹیٹیوڈ ہے اس میں تھوڑی سی کیرلیسنس لانی ہوتی ہے. جب وہ آ جائے، میں وہ سخت لفظ استعمال نہیں کروں گا حیا اور غیرت والے، لیکن بس یہ تھوڑا آ جائیں، آپ تھوڑے سے انڈیفرنٹ ہو جائیں. لیکن منیف فاروق صاحب، حسن نثار صاحب فردوس عاشق عوان صاحبہ کا تھوڑا سا مارجن آف ڈاؤٹ دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں سلپ آف ٹنگ ہو سکتا ہے. ہمارے عام طور پر منہ پر ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے الفاظ سے چڑھے ہوئے تو ہو سکتا ہے. مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ کا جو کام ہے، کیونکہ جب سارا دن آپ نے اللہ کا شکر ہے اس حکومت کی کارکردگی بہت اچھی ہے، بار بار یہ ریپیٹ کرنا ہو تو حسن صاحب کی بات وہ ٹھیک فرما رہے ہیں کہ یہ زبان پہ چڑھ جاتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ کا پرابلم یہ ہے، شی ہیز بیکم انکریزنگلی فلپنٹ ود ہر ٹنگ. وہ ہوتا ہے نا کہ جب آپ کو یو ڈونٹ ہیو اے کنٹرول اوور یور ٹنگ، آپ کو سمجھ نہیں آتا کہ میں نے ڈیل کیسے کرنا ہے، بات کیا کرنی. تو پھر جہاں آپ کا غصہ کنٹرول میں نہیں ہوتا وہاں الفاظ کنٹرول نہیں ہوتے. نارمل کانورسیشنز میں بھی پھر آپ ان اپروپریٹ باتیں کر جاتے ہیں. کہ یہ ایک زمانے میں مذاق ہوتا تھا کہ کوئی ان اپروپریٹ جملہ بول دیا گیا یا لفظ استعمال کر لیا گیا کسی بڑی مختلف قسم کے حالات کے اندر. تو ڈاکٹر صاحبہ نے کہہ لیا، اور واقعی میں بھی حسن صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا کہ نیت کم از کم خراب نہیں ہو سکتی ڈاکٹر صاحبہ کی. ہاں ان کی عادت بن گئی ہے، پھر اب شی ڈزنٹ ہیو اے کنٹرول اوور ورڈز اور مے بی تھنگز دیٹ شی. ٹھیک ہے، لیکن مظہر عباس صاحب چلے اگر یہ الفاظ نکال بھی دیں اس جملے سے، تو اس سال کا یہ پہلا ریلوے حادثہ ہے، یہ بھی جسٹیفائڈ ہے کیا؟ دیکھیے، حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا، لوگ ٹھہرے نہیں حادثہ دیکھ کر. یہ جو بے حسی والی بات ہے نا، یہ بنیادی طور پہ ہمارے معاشرے میں ہے، اس چیز میں تو کوئی وہ نہیں ہے. اور جو سیاستدان جن کی طرف حسن نثار صاحب اشارہ کر رہے ہیں، تو جب یہ سیاست میں آتے ہیں تو پہلی مرتبہ عوام سے دور ہوتے ہیں. جب یہ MNA MPs بنتے ہیں تو مزید دور ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کی گاڑیوں پہ MNAs اور MPs کی نمبر پلیٹس آ جاتی ہیں. پھر جب یہ وزیر بنتے ہیں تو اور دور ہو جاتے ہیں عوام سے. تو کہتے تو یہ اپنے آپ کو عوامی نمائندہ ہیں، لیکن اگر پورا کنڈکٹ آپ دیکھیں پولیٹکس میں آنے سے، ماں سوائے الیکشن کے ٹائم پہ، پولیٹکس میں آنے سے وزیر بننے تک ان کا پورا آپ دیکھ لیں. میں کلاس وائز بتا سکتا ہوں کہ یہ کس طریقے سے اپنے آپ کو عوام سے کٹ جاتے ہیں. آپ دیکھیں یہ پبلک ٹرانسپورٹ ہے نا، ریلوے کا حادثہ ہے، تو ریلوے کے حادثے میں بتائیں اپوزیشن کے اور حکومت کے کتنے MPs MNAs منسٹرز پارٹی عہدیدار ان 65 فیملیوں کے گھر گئے ہوں جو اس حادثے میں ہلاک ہوئی ہیں. ان کی آپ جائیں گے تیمارداری کرنے چلے جائیں گے، انجرڈز کی تھوڑی سی تصویر بنا لیں گے. جہاں تک مافیا کا تعلق ہے جو اعظم سواتی صاحب کہہ رہے ہیں، پرابلم یہ ہے کہ جب کوئی منسٹر بنتا ہے تو وہ اسی مافیا کا حصہ بن جاتا ہے.
اور اسی لیے یہ مافیا کبھی ختم نہیں ہوتی، کیونکہ جب آپ پارٹ آف دی پرابلمز بن جاتے ہیں، آپ پارٹ آف دا مافیا بن جاتے ہیں، تو آپ مافیا کو ختم نہیں کرتے، آپ اس کا حصہ بن جاتے ہیں، جس کے نتائج ہم یہ دیکھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور یہ ML1 ہم تو پچھلے 50 سال سے کراچی ماس ٹرانزٹ کا سن رہے ہیں، پچھلے 50 سال سے ماس ٹرانزٹ بن رہا ہے کراچی میں، تو یہ ML1 جو ہے یہ بھی اب دیکھیے گا، شاید الیکشن سے کچھ عرصے پہلے اس کا افتتاح ہو جائے، کچھ چیزیں آگے بڑھ جائیں۔ باقی تو یہ 5 سال کا شیخ رشید کہہ رہے ہیں، اس میں بڑی آسانی سے آپ 10 سال لگا سکتے ہیں۔ فردوس عاشق احوان کے بارے میں صرف یہ کہوں گا کہ بزرگ کہتے تھے کہ پہلے سوچو پھر بولو، پہلے سوچ تو لیں کہ آپ کس چیز کے بارے میں کہنے جا رہی ہیں یا کہنے جا رہے ہیں، جو بھی ہے، کیونکہ صرف وہ نہیں ہے، بہت سے ہمارے یہاں ایسے لوگ ہیں، ظاہر ہے ان کا مطلب یقیناً یہ نہیں ہوگا جو انہوں نے، لیکن جب آپ اس طریقے سے کسی چیز پہ، ہر چیز پہ جب آپ بولنا شروع کر دیں تو پھر کہیں نہ کہیں آپ سے غلطی ہوتی ہی ہے، اور یہی چیز ہے۔ اور پھر انہوں نے، دلچسپ بات یہ کہ انہوں نے اس چیز کو ریلائز نہیں کیا جب ان کے زبان سے نکل گئی وہ بات، ورنہ آدمی اپولوجائز کر لیتا ہے کہ میرے یہ معنی نہیں تھے، اور یقیناً ان کے یہ معنی نہیں تھے، لیکن میرا خیال ہے احتیاط کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر۔ جناب، بریک کے بعد ہم نے بات کرنی ہے کیرالہ میں پیش آئے دہشت گردی کے واقعے کی۔ افسوسناک واقعہ تب پیش آیا جب ایک پاکستانی مسلمان خاندان کو ٹرک سے کچل ڈالا گیا ایک کینیڈین شہری کی طرف سے۔ جناب، 3 نسلیں اس کے نتیجے میں متاثر ہوئی ہیں، ایک ماں، اس کا بہو بیٹا، ایک بیٹی اور کمسن بچہ۔ کمسن بچے سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ اس کی حالت تشویشناک ہے اور وہ اسپتال میں ہے، لیکن بہو، بیٹا، بیٹی اور ماں یہ موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ اب اس سے متعلق تحقیقات کی جا رہی ہیں، مذمتیں بھی ہوئی ہیں، لیکن جو ابتدائی تحقیقات میں بات سامنے آئی ہے، یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ اسلاموفوبیا یعنی مسلمانوں سے نفرت کا نتیجہ ہے، جس میں اس فیملی کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ جناب، سوال ہمارا اپنے آنلے سے کچھ یوں ہے کہ ہم باتیں کرتے ہیں اسلاموفوبیا سے متعلق، ہم اس کے تدارک کے لیے کیا ہونا چاہیے، فوری اقدامات کیا کر سکتے ہیں، بہت سے پہلوؤں سے ہم نے اس کا جائزہ لیا ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان اس سے متعلق کہتے ہیں کہ ہولسٹک اپروچ، یعنی جو تمام دنیا ہے اس کو کلی طور پر کچھ اقدامات کرنے پڑیں گے، اس کو دیکھنا پڑے گا کہ جڑ کہاں ہے معاملے کی، اور پھر پوری کی پوری سسٹم کو ٹھیک کر کے جو نفرت ہے مسلمانوں کے اگینسٹ پنپ رہی اس کو ختم کرنا ہوگا۔ تو اس سوچ کو زائل کرنے کے لیے، اس نفرت کی سوچ کو زائل کرنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اپنے آنلسٹ سے آج ہم نے یہی پوچھنا ہے۔ بے نظیر شاہ صاحبہ، پہلے آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے میں ذرا پچھلے سوال کی ایک تھوڑی سی بات ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ ٹھیک ہے جو فردوس عاشق احوان صاحبہ نے کہا سلپ آف ٹنگ ہو سکتی ہے، لیکن آپ معلومات تو صحیح دینا۔ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس سال یہ پہلا واقعہ ہے، ریلوے کے اگر خود اپنا ڈیٹا آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ اس سال 30 ایسے حادثات ہو چکے ہیں جس میں زیادہ تر ڈیریلمنٹس ہوئی ہیں ٹرین ایکسیڈنٹس کی وجہ سے، کیونکہ ٹریک پرانا ہے۔ تو آپ چلیں، آپ کا سلپ آف ٹنگ ہو سکتا ہے، لیکن آپ فیکٹس تو صحیح دینا، عوام کو غلط فیکٹس تو نہ دیں۔ چلیے ٹھیک جہاں ہے۔ تک اسلاموفوبیا کی بات ہے، علینا دیکھیں، سب سے پہلے اور جو سب سے بیسک چیز کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ڈیفائن کرنا بہت ضروری ہے کہ اسلاموفوبیا ہوتا کیا ہے، اور یہاں پہ ابھی تک ایک ورکنگ ڈیفینیشن نہیں تیار ہوئی، اور یہ سارے مسلم ممالک کو بیٹھ کے ایک ڈیفینیشن تیار کرنی ہوگی جس میں آپ بتائیں کہ اسلاموفوبیا ایک قسم کی ریسزم ہوتی ہے، کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا ہے بہت سے ممالک میں، خاص طور میں امریکہ میں ریسزم پہ بہت بات ہو رہی ہے، بلیک لائف جیسی سول سوسائٹی موومنٹس جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ تو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ اسلاموفوبیا جو ہے صرف ایک مذہب کے بارے میں نہیں ہے، یہ ایک قسم کی اسٹیریوٹائپنگ، ریسزم اور سیکسزم ہے۔ سب سے پہلی چیز تو یہ کرنا بہت ضروری ہے۔ دوسری چیز، یہ ڈاکیومنٹیشن اور ڈیٹا ہونا چاہیے ہمارے پاس کہ کتنے اسلاموفوبیا کے انسیڈنٹس پوری دنیا میں ہو رہے ہیں، یہ ڈیٹا بھی موجود نہیں ہے۔ اس پہ بہت سی ریسرچ ہوئی ہے اور وہ کہتے ہیں یہ ڈیٹا کلیکٹ نہیں ہو رہا۔ جب آپ کے پاس ڈیٹا ہوگا تو آپ یہ ڈیٹا ان کے سامنے رکھیں گے اور کہیں گے یہ دیکھیں ان ممالک میں اتنی تیزی سے اسلاموفوبیا کے انسیڈنٹس بڑھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، حسن نثار صاحب کی طرف میں لے کے جانا چاہتی ہوں پوائنٹ۔ حسن نثار صاحب، وزیر اعظم عمران خان نے تو اس معاملے پر یونائٹڈ نیشنز میں بھی خطاب کیا، بارہا وہ کہتے ہیں کہ اسلاموفوبیا کے لیے وہ کس طرح سے تاثر زائل کرنا چاہتے ہیں، تو کیا اس سے کچھ فرق آ سکا ہے اور آگے کیا کر سکتے ہیں ہم؟ دیکھیے علینا، وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک پلیز۔
ये सानेहा अपनी जगह पे बहुत तकलीफ दे है, बहुत अजियतनाक है, किसी के साथ भी होता बहुत तकलीफ दे है। लेकिन प्लीज़ एक बात जहन में रखें, हमारा एक दूसरे के बारे में कौन सा फोबिया है? रोज़ अखबार भरे होते हैं, बहन मार दी, अम्मा मार दी, अब्बा मार दिया, कब्रें खोद के निकाल लिए, छोटी सी बात पे कत्ल हो गया। मुझे ये बताएं प्लीज़, लेट्स ट्राई एंड इंटरप्रेट थिंग्स राइट डायरेक्शन में होना चाहिए। देखो, मोमिन की एक बेहद अहम डेफिनेशन है, मैं ये कुरानिक विजडम की बात कर रहा हूँ, कि वो अपने अहद, अपने असर के साथ जिसमें वो जी रहा होता है उसके साथ वो सिंक्रोनाइज करता है, हम आहंग होता है, उसके तकाज़ों को समझता है, एड्रेस करता है। अच्छा, दूसरी तरफ दुनिया ग्लोबल विलेज से ग्लोबल स्ट्रीट में तब्दील हो रही है। हमारे रवैये, माइंडसेट, मतलब शरीयत का जिक्र करते हो आप, एक मिनट मुझे बात मुकम्मल करने दो। शरीयत का जिक्र करते हो, किसी को पता है इसका मतलब क्या है? शरिया है लफ्ज़, इसका मतलब है कॉन्स्टेंटली फ्लोइंग वाटर। अगर वो चंद रोज के लिए रुक जाए तो इट टर्न्स इनटू करिया। तो आपको अपना माइंड सेट चेंज करना होगा। आप देखो, हमारा आपस में एक दूसरे के साथ क्या रवैया, दुनिया के जो ठेकेदार आप बने हुए हैं वो तो आपको बड़ा नजर आ रहा है। यहां क्या होता है, छट्टा मारते हैं, गोलियों का 4 बंदे पड़क गए, चके का मसला नहीं होता बीच में, रोज अखबारें भरी होती हैं। तो ये इसको और तरीके से देखो, स्टॉप लुकिंग एट थिंग्स द वे वी आर। अपने घर से शुरू करो ना। फिरका वारियत का फरीद इस मुल्क की तारीख में कितनी बार उसने क्या क्या कुछ नहीं किया। खुद हमारे अंदर इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, कितना बंदा पाकिस्तानी मुसलमानों के हाथों कितना बंदा मरा। ये जो वेव थी, अगर क्रश न की जाती आज मामला कहां होता। तो उसको उठा के इस एनक से देखना मेरा नहीं ख्याल ये मुनासिब है, क्योंकि जब तक आप किसी मर्ज की तशखीस नहीं करते आप उसका इलाज नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है देखने का अंदाज ही दुरुस्त नहीं है। आप उसमें कौन सा इस्लामोफोबिया है भाई? देखने का अंदाज बदलना होगा। लैक ऑफ टॉलरेंस है टोटल। अच्छा, इस्लामोफोबिया नहीं, लैक ऑफ टॉलरेंस है, देखने का अंदाज बदलना होगा। लेकिन मज़हर अब्बास साहब, अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, एक तासुर भी मुसलमानों के साथ जुड़ा हुआ है। अगर आप देखें पूरी दुनिया में तो मुख्तलिफ मीडियम्स पे देखें, टीवी हो या फिर जनरल बातों में, आपको ये नज़र आता है कि मुसलमानों से ख़ास किस्म का स्टीरियोटिपिकल उनके लिए बनाया जाता है तासुर, या उनसे कुछ सेंटिमेंट्स जोड़ दिए जाते हैं। तो क्या आपको लगता है कि इस वजह से भी ये ज़्यादा पनप रहा है, या फिर हम जिस नज़रिए से देख रहे हैं वही गलत है? नहीं, देखिए, वेस्ट में ही बिल्कुल ये पाया जा रहा है, और ओवरऑल इंतहा पसंदी 9/11 के बाद दुनिया भर में बढ़ी है। और इस इंतहा पसंदी के बढ़ने के बहुत से अवामिल हैं, जिसमें एक के जो है वो इराक़ पे अटैक, अफ़गानिस्तान पे अटैक, लीबिया पे अटैक, सीरिया पे अटैक, ये पूरी जो अप्रोच की कि जहाँ 9/11 के एक अफसोसनाक वाक़े में 3000 लोग जो है वो हलाक हुए, उसके बदले में कई लाख लोग जो है दुनिया भर में, दुनिया का पूरा मिजाज बदल दिया गया 9/11 के बाद। और 9/11 के बाद दुनिया में इंतहा पसंदी अपनी इंतहा को पहुंची। लेकिन बहुत सी अच्छी मिसालें भी मौजूद हैं लोगों के इत्तेहाद से, चाहे वो इस्लामोफोबिया हो या इंतहा पसंदी हो, मजहबी इंतहा पसंदी हो, उसको ख़त्म सिर्फ अवाम के इत्तेहाद से किया जा सकता है। आप देखें, न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर ने क्या मिसाल कायम की थी कि पूरी दुनिया उसको वाह वाह कर रही है। इसी तरीके से 9/11 में एक मिसाल आपको देता चलूँ, 9/11 में हमारे यहाँ पाकिस्तान के ही एक फोटोग्राफर हैं, उनके भाई वहाँ फायर ब्रिगेड में काम करते थे, वो छुट्टी करके घर चले गए थे। उन्हें पता चला कि 9/11 जो वाक़या हुआ है, वो वापस गए, उन्होंने लोगों की जान बचाई और अपनी जान दे दी। तो ये मिसालें हमारे यहाँ मौजूद हैं। इसमें ये जो इंतहाई काबिल अफसोस और काबिल मजम्मत वाक़या है, इसमें भी आप देखें कि वहाँ जो गैर मुल्की वो हैं कैनेडियन नेशनल्स हैं, वो जाके उनसे, उनकी फैमिली से उनसे सिंपैथी कर रहे हैं, वहाँ पूरा रख रहे हैं। तो लेकिन इस मैसेजिंग की जिसकी आप बात कर रहे हैं, इसमें ज्यादा असर आएगा मज़हर अब्बास साहब सबसे मौसर किरदार अदा जब ये एक बड़े लेवल पर
इसके ऊपर हम देखेंगे कि कुछ मैसेजिंग हो रही है, एक मुत्तहिद फ्रंट नज़र आएगा हमें। मुनीर फारूक साहब, आपकी तरफ डिस्कशन लेके आना चाहूँगी, पहले बुनियादी सवाल का जवाब प्लीज़। देखिए, सबसे पहले तो नहायत काबिल अफसोस है, मुख्तसर जवाब ये है कि इसका कोई एक सलूशन नहीं है। दुनिया को भी पहचानने की ज़रूरत है, इस्लाम के हवाले से तासुर बदलने की ज़रूरत है, मुसलमानों के हवाले से तासुर बदलने की ज़रूरत है, और मुसलमानों को भी अपना कॉन्डक्ट ऐसा करना होगा जिससे दुनिया की नज़र में मुसलमानों का और इस्लाम का तासुर बदले। मुसलमानों को कुछ ऐसा करना होगा जिससे तासुर बदले, इसकी थोड़ी सी अगर आप वजाहत कर सकें। देखिए, आप दुनिया में ट्रैवल करें, कहीं भी जाएं, मैं नहीं कहूँगा कि सब, लेकिन कुछ जगहों पर जो इम्प्रेशन है मुसलमानों के बारे में, चले मैं उसको ज़्यादा फोकस हम नैरो डाउन कर देते हैं। पाकिस्तानी हजरात जहाँ जाते हैं, मेजॉरिटी मुस्लिम्स हैं, कारोबार करते हैं, अब रहन सहन है, कॉन्डक्ट है, तो ज़्यादा कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका जो रहन सहन है या ख़ुद को कंडक्ट करने का तरीका है वो ऐसा नहीं होता जो कि किसी जो एग्जाम्पल बनाया जा सके, और जिसके नतीजे में मुसलमानों का इंप्रेशन ख़राब होता है। ये भी कि ये इंटॉलरेंट हैं, ये भी कि इनका रवैया दुरुस्त नहीं है, सो मच सो कि लिटिल थिंग्स सच एज स्मॉल एज सफाई के जो मामलात हैं, इस हवाले से भी तो इंप्रेशन हमें भी बेहतर करने की जरूरत है। आई एम नॉट सेइंग दैट इज द रीजन फॉर इट, बट इफ यू आर लिविंग इन you're a global citizen now, तो आपको भी एक सर्टेन वे में बिहेव करना पड़ता है। बट दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। और जो कनाडा के हालात हैं, मैं नहीं समझता कनाडा ऐसा मुल्क है कि जहाँ पर इतनी जो हेट है उसको प्रीच किया जाता है अगेंस्ट मुस्लिम्स। ये हुआ है। अच्छा, ये मैं वापस आती हूँ क्योंकि ये भी एक मसला है, एक इशू हो सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ से ज़्यादातर जो जाते हैं वर्किंग क्लास जाती है, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ये भी डेफिनेटली मैं आपसे आके पूछती हूँ। बेनज़ीर, टीवी, फिल्म, मीडिया एक बहुत बड़ा मीडियम हो सकता है एक इसमें पॉजिटिव रोल लाने के लिए। एक जो तासुर है, जो मनफी तासुर है, एटलीस्ट नफरत है, उसको कम करने में किस तरह बरूए काल लाया जा सकता है? मीडिया के जरिए, आर्ट के ज़रिए, इन्हीं चीज़ों के ज़रिए आपके एक सॉर्ट ऑफ पॉजिटिव आप एक इमेज बना सकते हैं मुसलमानों के बारे में। लेकिन जैसे मुनीब ने भी बात की कि हमें अपना रिकॉर्ड भी दुरुस्त करने की ज़रूरत है ना, जहाँ ज़्यादातर अगर आप जैसे मुस्लिम ममालिक बात करते हैं इस्लामोफोबिया का, तो आगे से हमें जवाब आता है कि आपका अपना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और फ्रीडम ऑफ स्पीच का रिकॉर्ड कैसा है, आपका अपना ह्यूमन राइट्स का रिकॉर्ड कैसा है, आप आपके जो अपने मुल्क में जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके साथ आपका कैसा रवैया है। तो हमें अपना रिकॉर्ड ठीक करने की ज़रूरत है ताकि फिर हम इस्लामोफोबिया पे बात कर सकें। लेकिन काउंटर नैरेटिव बनाने से पहले आप डिफाइन तो करें कि इस्लामोफोबिया है क्या, लोगों को समझाएं तो कि इसके कितने टाइप्स होते हैं, इसकी न्यूआंसेस क्या होती हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। और ये एक किस्म की ह्यूमन राइट्स अब्यूज़ है कि आप स्टीरियोटाइप कर रहे हैं, आप एक किस्म की रेसिज्म कर रहे हैं मुसलमानों के खिलाफ। एक क्लियर फ्रंट पर जवाब बनाने की, एक डेफिनेशन बनाने की ज़रूरत है। इस्लामोफोबिया है क्या, लोगों तक मैसेज क्लियर पहुंचाने की ज़रूरत है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं जनाब, उसके बाद हाजिर होते हैं। जनाब, काफ़ी दिनों से खबरें गर्दिश में थीं कि अमेरिका ने पाकिस्तान से जो डिमांड्स की हैं, उसमें एक डिमांड ये भी है कि जब फ़ौजी इनखला होगा अफ़गानिस्तान से, तो इस सिलसिले में पाकिस्तान के कुछ हवाई अड्डे और फ़ज़ाई अड्डे हैं जो कि अमेरिका को दरकार होंगे, और मज़ीद मुआवनत की बातें। अब जब ये अफवाहें उठी, इससे मुतल्लिक बहुत से सवालात भी, चाहे मकोइयाँ कयास आराइयाँ हो रही थी। गुज़श्ता रोज़ प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा में वज़ीर ख़ारजा आए, उन्होंने कैटेगोरिकली इसको डिनाई किया है। जो मुशीरे ख़ारजा हैं अमेरिका के, उन्होंने भी इससे मुतल्लिक कहा है कि बातचीत चल रही है, ख़ित्ते में दीगर ममालिक से भी चल रही है, तो इसके ऊपर मज़ीद क्या होता है हम अपडेटेड रखेंगे। ना हाँ ना कोई जवाब नहीं आ रहा, जबकि वज़ीर ख़ारजा, वफाकी वज़ीर ख़ारजा इसको कैटेगोरिकली डिनाई करते हैं। हमारा सवाल अपने एनालिस्ट से ये है कि अभी पाकिस्तान ने जो प्रिंसिपल स्टैंड लिया हुआ है कि वो अमेरिका को अड्डे नहीं फराहम करेगा, तो क्या अमेरिका को फौजी अड्डे ना देने का फैसला बरकरार रख पाएगा पाकिस्तान? हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। मज़हर अब्बास साहब, आपकी ऑप्शन? मेरा ख्याल है बरकरार रख पाएगा। इसकी वजह जो है वो इमरान खान का एक कंसिस्टेंट जो है पोजीशंस है, और वो आज की पोजीशन नहीं है, वो उस वक्त से पोजीशन है जब से उन्होंने वो जो ऑपरेशन के खिलाफ रहे हैं हमेशा वो, हाँ। और हमेशा वो जो है दूसरों की जंगों में इंटरफेरेंस के खिलाफ रहे हैं। तो अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को देखें तो उनकी पोजीशन देखते हुए मुझे नहीं लगता कि वो इस चीज़ को किसी भी वज़ीर आज़म की पोजीशन को देखते हुए आपको लगता है वो फैसले पर बरकरार रहेंगे। मुनीर फारूक साहब,
عمران خان صاحب کا موقف ضرور ہے، لیکن کچھ جنہیں ہم کہتے ہیں سیڈ یا کروڈ ریالٹیز ہیں، بادی النظر میں تو لگتا ہے کہ برقرار رکھ پائے گا، لیکن پھر یہ ملاقاتیں خاص طور پر خاص شخصیات سے ہی کیوں ہو رہی ہیں، اور اس میں جس طرح شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے تھے ہم نے منع کر دیا، سب کچھ کر دیا، فائن، لیکن وہ کہتے ہیں نا کچھ چیزیں آر ابو سرٹن پیپلز پے گریڈ، وہ کہیں اگر اس سٹیج پر معاملہ جاتا ہے تو پھر یہ پے گریڈ کے حوالے سے، لیکن فی الحال آپ کو یہ لگتا ہے اچھا ٹھیک ہے جی، ابھی آپ کو لگتا ہے ہاں کا آپشن لے رہے ہیں پھر آپ، حسن نثار صاحب؟ مجھے وزیر خارجہ کے اس بیان میں کی ورڈز ہیں اپنا مفاد، ظاہر ہے اس کا کوئی اپنا مفاد ذاتی تو نہیں وہ کہہ رہا، اس کا مطلب ہے ملکی مفاد، اور پاکستان کی تاریخ یہ ہے کہ یہاں آج تک جو کچھ بھی ہوا ہے وہ ملکی مفاد کے تحت یا اس کی آڑ میں ہی ہوا ہے، اور مجھے 100% یقین ہے کہ آئندہ بڑی دیر تک بھی اسی طرح ہوتا رہے گا۔ بس یہ ہم ڈن۔ تو ہاں یا نہ، آپ کوئی آپشن نہیں لینا چاہیں گے؟ نہیں ہو، دیکھو اپنا مفاد کیا ہے، چلو اس کو ڈیفائن کریں نا، ہاں نا کیا بات ہوئی، کوئی مطلب کوئی نکاح تو نہیں ہو رہا نا سر، یہ اب ریلیٹیو ہے نا، یہ تو میں دوبارہ آ کے آپ لوگوں سے پوچھتی ہوں اپنے مفاد کی ڈیفینیشن شاہ میں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بے نظیر شاہ صاحبہ آپ کے 9 آپشنز لکھ رہی ہوں میں آتی ہوں آپ کے پاس۔ سر فارمیٹ تھوڑا سا چینج ہوا ہے ایکچولی، اب آپ لوگوں کے آپشنز لے کے اس کے بعد میں ڈسکشن کرتی ہوں آپ لوگوں سے آ کے اس کے اوپر۔ بے نظیر شاہ صاحبہ آپ کا آپشن؟ میں بھی ہاں کا آپشن لوں گی، لیکن جیسے منیب نے بات کی کہ صرف یہ حکومت کا فیصلہ تو نہیں ہوگا، اور بھی اداروں کی انپٹ کے بعد ہی یہ فیصلہ کیا جائے گا، لیکن میں صرف یہ کہوں گی کہ جو نیو یارک ٹائمز کی بھی رپورٹ آئی ہے جہاں پہ یہ بات ہوئی ہے، اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جب CIA کے ڈائریکٹر پاکستان آئے تو انہوں نے بیسس کی بات نہیں کی، ایک جوائنٹ کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن اور انٹیلیجنس شیئرنگ کی بات کی، تو مجھے نہیں لگتا کہ ان موجودہ حالات میں ہم امریکہ کو بیسس دیں گے۔ ٹھیک ہے، مظہر عباس صاحب کیا سمجھتے ہیں اس نا کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں تعلقات پہ؟ وہی ہو سکتے ہیں جو مشرف کے دور میں ہاں کے اثرات ہوئے، لیکن پوزیشن کیا ہے؟ دیکھیے پوزیشن اس وقت جو ایک تو میں نے کہا کہ عمران خان کی ایک کنسسٹنٹ پوزیشن رہی ہے، دوسرے یہ کہ امریکنز کے پاس اور بھی آلٹرنیٹ موجود ہیں۔ اصل پرابلم کہاں آئے گی؟ فرض کریں اگر ذرا سا سلائٹلی بھی جو ہے وہاں یہ امکان موجود ہوا کہ آپ کے یہاں بیسز بنائیں یا یہاں سے جہاز اڑ کے گئے، کیونکہ ہم مشرف کے پیریڈ میں بھی ڈینائی کرتے رہے، لیکن بعد میں پتہ چلا جیکب آباد اور دوسری جگہوں سے ایئر بیس یوز ہوئے آپ کے، لیکن ایشو کہاں ہے؟ ایشو یہ کہ پاکستان کے اندر ایک دہشت گردی کی بڑی لہر آ جائے گی اگر ایسا ہوتا ہے۔ یہاں ان کے جو فرینچائز ہیں جو ادھر طالبان کے، یہاں جو ایکٹیویٹیز ہوں گی وہ میرا خیال ہے ایک نئی لہر پاکستان میں آ جائے گی، شاید اس کے لیے سر یہی جو ہم مفادات کی بات کر رہے تھے ابھی حسن نثار صاحب، آپ کا یہی پوائنٹ میں ان کی طرف لے کے جاتی ہوں، میں یہی پوائنٹ حسن نثار صاحب کے پاس لے کے جانا چاہتی ہوں۔ حسن نثار صاحب ابھی ہم مفادات کی بات کر رہے تھے، فوجی انخلا کے نتیجے میں پاکستان کو اگر کوئی ریپریکشن ہوتا ہے یا اثرات آتے ہیں تو پھر یہ مفاد میں ہوگا یا نہیں ہوگا، کیا کرنا چاہیے پاکستان کو اسٹریٹجکلی؟ اٹس ویری ڈیفیکلٹ، مجھے تو اس کی ساری جزیات اور تفصیلات اگر یہ سارا کچھ سامنے ہو، بہرحال حکمران ہیں، ڈسے ہوئے ہیں اور بہت بری طرح ڈسے ہوئے ہیں، جانتے ہیں، تاریخ سامنے پڑی ہے، تو جو فیصلہ بہتر لگے گا وہ کر لیں گے، اس میں کیا میں نے کیا اس میں بات کرنی ہے، یہاں تجربے سے گزر چکے ہیں نا، پہلی بار جب جھک ماری تھی تو اندازہ نہیں ہوگا۔ جی دیکھیے یہ جو علینا بات ہے، ابھی مظہر صاحب نے اس کی طرف اشارہ کیا، دیکھیے یہ ذہن میں رکھیے، جو افغان نیشنل آرمی ہے اس کا جو سٹیٹس ہے، ان کی جو کیپیبلٹی یا کیپیسٹی ہے، وہ کوئی ایسی شاندار نہیں ہے کہ وہ اگر وہاں پر دوبارہ کسی پرابلم کو دوبارہ آ گیا اور وہاں پر ان فائٹنگ شروع ہوگی تو وہ اس کو روک پائیں گے، وہ اپنے ملک میں نہیں روک پائیں گے، تو پھر آپ امیجن کریں کہ وہ جو آؤٹ پور ہوگا پاکستان کے اندر، خدا نہ خواستہ، کیونکہ ابھی بھی ہمارے تو یہ بلیف ہے کہ TTP کے بہت سے لوگ، اگر زیادہ نہیں بھی تو کچھ ایسے لوگ ہیں جو وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، شاید اسی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں،
کہ پاکستان سے تو وہ نکل گئے، دھکیل دیا گیا، لیکن وہ ری گروپنگ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اور افغانستان میں اگر امریکہ وہاں سے جس طرح انخلا ہوگا فوجوں کا، تو پھر پاکستان کے لیے یہ ایک لومنگ تھریٹ تو ہوگا. تو یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم خدا نخواستہ کو اپنی ساورنٹی کو کمپرومائز کرنے کے لیے جا رہے ہیں. فوج اور آئی ایس آئی یہ ضرور دیکھیں گے ان براڈر پرسپیکٹو کہ کیا بالکل ہی فارغ کر دینا امریکیوں کو یہاں سے وہ پاکستان کے حق میں بھی ہے یا نہیں ہے، کوئی جوائنٹ بیس بنانے کی ضرورت ہے نہیں ہے. there is a lot at stake and there is a lot that needs to be seen. It's not only a matter of sovereignty کہ ہماری خود مختاری کمپرومائز ہو رہی ہے. there are things more to it. ٹھیک ہے. بے نظیر you want to add something؟ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہم کمپیریزن کرتے ہیں مشرف کے دور کے ساتھ کہ اس وقت بیسز دیے، ابھی ایک سویلین حکومت ہے اور کسی بھی سویلین حکومت کو امریکہ کو بیسز دینا ایک قسم کی پولیٹیکل سوئسائڈ ہے، کیونکہ ایک جو ڈومیسٹک اور ملک میں جو بیکلیش آئے گا وہ بڑا مشکل ہوگا جس قسم کی تنقید ہوگی اس حکومت پہ. اور یہ نہیں ہے کہ امریکہ صرف پاکستان سے بیسز مانگ رہا ہے، وہ بھی اپنی آپشنز ایکسپلور کر رہے ہیں، وہ سینٹرل ایشیا سے بھی بات کر رہے ہیں، وہاں پہ بھی So let's see how the situation unfolds. ہماری پینلسٹ کی اکثریت یہ کہہ رہی ہے کہ ابھی تک یہی لگتا ہے کہ پاکستان اپنے سٹینڈ کے اوپر قائم رہے گا. آپ سے ملاقات ہوگی نئے سوالات کے ساتھ کل دوبارہ. اللہ حافظ.